अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला ख़ातमिन नबिय्यीन। इंतहाई मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान मजीद एक बहुत बड़ी दौलत भी है, नियामत भी है, ख़जाना भी है, लेकिन इसके साथ साथ कुरान मजीद एक अमानत भी है जो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने मेरे और आपके सुपुर्द की है। और कुरान मजीद की इस दौलत, इस अमानत के हवाले से हमारा रवैया क्या है और क्या होना चाहिए, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस बात को बड़ी वज़ाहत के साथ बयान किया है कि कुरान मजीद के साथ हमारा ताल्लुक़ कैसा होना चाहिए। कुरान मजीद की एजुकेशन, कुरान मजीद की तालीम, कुरान मजीद का पढ़ना पढ़ाना, इस हवाले से हमें किस तरीके से अपनी तरजीहात को मुतय्यन करना चाहिए। आज हम सूरह फातिर सूरत नंबर 35 का मुताला करेंगे। इसमें से चंद आयात हैं जो आयात नंबर 49 से 34 तक हैं, जिसमें अल्लाह ताला ने ये बताया है कि ये अजीम नियामत जो मुझे और आपको दी गई है, इस हवाले से हम क्या क्या रवैया अख्तियार कर सकते हैं और क्या तर्ज अमल अख्तियार कर सकते हैं और क्या रवैया और क्या तर्ज अमल हमें अख्तियार करना चाहिए। चुनांचे अल्लाह सुब्हानहु व तआला का इरशाद है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लज़ीना यतलूना किताबल्लाहि व अक़ामुस्सलाता व अनफ़क़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानियतन यरजून तिजारतन लन तबूर। बेशक वो लोग कि जो अल्लाह की किताब की तिलावत करते हैं और नमाज कायम करते हैं और जो रिज़्क हमने उन्हें दिया है उसमें से खर्च करते हैं, छुपे भी और अलानिया भी, वो लोग एक ऐसी तिजारत के उम्मीदवार हैं, वो एक ऐसा बिजनेस कर रहे हैं जिसमें नुकसान का, खसारे का, हलाकत और तबाही का कोई चांस नहीं है। यानी गोया कि तिलावत आयात, अल्लाह की किताब की तिलावत करना और फिर नमाज कायम करना और ज़कात देना, अल्लाह के रास्ते में रिज़्क खर्च करना, ये एक ऐसा बिजनेस है कि जो हर मोमिन को करना चाहिए और इसमें खसारे का कोई चांस नहीं है। लियुवफ़्फ़ियहुम उजूरहुम व यज़ीदहुम मिन फ़ज़लिहि इन्नहु गफ़ूरुन शकूर, ताकि अल्लाह सुब्हानहु व तआला उनका पूरा पूरा अजर और बदला उन्हें दे और अपने फजल से उनको मजीद भी अता करे। बेशक अल्लाह सुब्हानहु व तआला की ज़ात इंतहाई वो माफ़ करने वाला है और इंतहाई कदरदान है। वो अपने बंदों के अमाल, अपने बंदों की कोशिशों की कदर करता है और उनको कदर की निगाह से देखता है और उन्हें बहुत अजर अज़ीम अता करता है। वल्लज़ी औहैना इलैक मिनल किताब हुवल हक़्क़ु मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि इन्नल्लाह बिइबादिही लख़बीरुन बसीर। और जो कुछ हमने आपकी तरफ वही किया है किताब में से, वो हक है, वो सच है, वो ट्रूथ है, वो सच्चाई है। और ये इसका सबूत ये है कि इससे पहले जो किताबें आई है उनकी तस्दीक करता है। और बेशक अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने बंदों के तमाम अमाल से पूरी तरह बाखबर भी है और वो उनको देख भी रहा है कि वो क्या अमाल कर रहे हैं। सुम्मा औरसनल किताब अल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना, इसके बाद हमने अपनी किताब की वरासत उन लोगों को दी, अल्लज़ीना इस्तफ़ैना, जिनको हमने चुन लिया। ये इस्तफ़ा यस्तफ़ी, ये वो सिफ़त है अल्लाह ताला की, ये क्वालिटी है कि वो चुनता है, मुंतखब करता है कुछ लोगों को। जैसे हम कहते हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अल्लाह ताला ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चुना, मुंतखब किया और एक ख़ास मकसद के लिए उनको अल्लाह ताला ने सेलेक्ट किया। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जिस तरह रसूलों को अल्लाह ताला सेलेक्ट करता है, चूज़ करता है, चुनता है, बिल्कुल इसी तरह औरसनल किताब अल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना, अपनी किताब की वरासत के लिए, अपनी किताब की तालीम और एजुकेशन के लिए भी हम अपने बंदों में से मिन इबादिना कुछ बंदों को हम चुन लेते हैं। और उसमें फिर वो 3 कैटेगरीज हो जाती हैं, 3 ग्रोह में वो तकसीम हो जाते हैं जब इन बंदों को चुना जाता है जिनको किताब की वरासत दी जाती है। जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया से चले जाने के बाद ये किताब की वरासत मुझे और आपको दी गई, उम्मत मुस्लिमा को दी गई। अब उम्मत मुस्लिमा के 3 ग्रोह हो गए जो अल्लाह ताला अगली आयत में बयान कर रहा है। सूरह फातिर सूरत नंबर 35 और आयत नंबर 34 के अंदर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, फमिनहुम ज़ालिमुल लिनफ्सिही, उनमें से कुछ ऐसे हैं जो अपनी जान के ऊपर जुल्म करते हैं।
یعنی کتاب کی وراثت انہیں دے دی گئی، کتاب ان کے حوالے کر دی گئی، لیکن وہ اس کتاب کو نہ پڑھتے ہیں، نہ سمجھتے ہیں، نہ اس کے پر عمل کرتے ہیں، نہ اس کے پیغام کو دوسروں تک پہنچاتے ہیں، اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں، پس سے پشت ڈال دیتے ہیں، اس کو نیگلیکٹ کرتے ہیں، تو وہ لوگ اپنی جانوں پہ خود ظلم کرنے والے ہیں، اس لیے کہ اس طرح وہ خود اپنا نقصان کریں گے، اپنی بھلائی، اپنا امن، اپنا سکون، اپنا فائدہ، اس کو وہ بھول جائیں گے۔ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ، اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں کہ جو درمیانی چال چلتے ہیں، جو درمیانے راستے کے اوپر چل رہے ہیں۔ تو یہ کون لوگ ہیں کہ جو قرآن کو کچھ پڑھتے ہیں، اس سے کچھ فائدہ اٹھاتے ہیں، اور کچھ اس کو چھوڑ بھی دیتے ہیں، اس کو نظر انداز بھی کر دیتے ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ اس سے فائدہ وہ ضرور اٹھاتے ہیں۔ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور کچھ ایسے ہیں کہ جو اس معاملے میں، اس کتاب کی وراثت کے معاملے میں اس کا حق ادا کرنے کے لیے کھڑے اس طرح ہوتے ہیں کہ سابقٌ بالخیرات بإذن اللہ، وہ سبقت کرتے ہیں اس نیکی میں، اس بھلائی میں، بإذن اللہ، اللہ کے حکم سے، یعنی وہ آگے بڑھ کر قرآن کی اس نعمت کو، اس قرآن کے اس امانت کو اٹھا لیتے ہیں اور اس کو پڑھنے کا، اس کو سمجھنے کا، اس کو پھیلانے کا، اس کو دوسروں تک نشر کرنے کا، ابلاغ کرنے کا، کمیونیکیٹ کرنے کا حق ادا کر دیتے ہیں۔ ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ، اور یہ اللہ کا سب سے بڑا فضل ہے، یعنی جو لوگ اللہ کی اس کتاب کا حق ادا کرنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس کے لیے وہ اپنی ذہانت، اپنا وقت، اپنا سرمایہ، اپنا ٹیلنٹ، اپنا مال، اپنا دولت، سب کچھ لگا دیتے ہیں، کھپا دیتے ہیں، تو یہ دراصل سب سے بڑے فضل کے مالک ہیں، یہ سب سے بڑی نعمت ہے جو انہیں دی جائے گی اور دی گئی ہے۔ تو یہاں یہ ہمیں بتا دیا گیا ہے کہ گویا کہ ہمیں اس معاملے میں اپنی جان پہ ظلم نہیں کرنا چاہیے، بلکہ سبقت کر کے آگے بڑھ کے قرآن کی امانت کو تھام کر اس کے حق ادا کرنا چاہیے۔ جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير، وہ ایک ایسی جنت انہیں عطا کی جائے گی جو عدن ہے، ہمیشہ کی جنت ہے، اور اس میں وہ رہیں گے، اور وہاں انہیں سونے اور چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے، جیسے بادشاہوں کو کنگن پہنائے جاتے ہیں اعزاز اور اکرام کے طور پر، اور ساتھ ساتھ انہیں ریشم کا لباس پہنایا جائے گا، بہترین ریشم کا لباس۔ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي أَذْهَبَ عَنَّا الْحَزَنَ إِنَّ رَبَّنَا لَغَفُورٌ شَكُورٌ، وہ کہیں گے کہ اس ہستی کا، اس اللہ کا شکر ہے جس نے ہم سے دکھ اور غم اور پریشانی کو دور کر دیا، اور بے شک ہمارا رب معاف کرنے والا ہے، اس نے ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف کر دیا ہے، اور وہ شکور ہے، اس نے بڑی قدردانی کی ہے، بڑی ہمارے اعمال کو قبول کیا ہے، اور ہماری یہ کاوش، ہماری یہ قربانی اس قرآن کے لیے، اس کتاب کے لیے جس کی وراثت ہمیں دی گئی تھی، اس کے لیے جو بازیاں ہم نے کھیلی، اس کے لیے جو محنتیں ہم نے کی، اس کے لیے جو قربانی ہم نے دی، وہ سب اللہ سبحانہ وتعالی نے قبول کر لی، اور اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ہم سے غم اور دکھ کو دور کر کے ہمیشہ کی جنتوں میں ہمیں داخل کر دیا۔ تو معزز سامعین و ناظرین، آج ہم نے سورہ فاطر کی چند آیات کی روشنی میں اس حقیقت کو جانا ہے کہ اللہ کی آیات کی تلاوت یہ دراصل ایک ایسا بزنس ہے، ایک ایسی تجارت ہے کہ جس میں خسارے کا، نقصان کا کوئی چانس نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ ہر شخص اپنا سرمایہ اسی بزنس میں لگانا چاہتا ہے جس میں کوئی نقصان نہ ہو، اور پھر فرمایا کہ یہ بزنس ایسا ہے کہ اس کے لیے تمہیں چن لیا ہے اللہ تعالیٰ نے، اس لیے اس نے تمہیں تمہارا استفاع کیا ہے، تمہیں سلیکٹ کیا ہے، لیکن ایسے لوگوں میں شامل نہ ہو جانا کہ جو ظلم کرنے والے اپنی جانوں پہ، جو اس کتاب کو نظر انداز کرنے والے ہیں، اس کتاب کی وراثت کو سے وہ منہ موڑنے والے ہیں، اس کا حق وہ ادا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس کے لیے وہ قربانی دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، بلکہ ان لوگوں میں شامل ہو جاؤ کہ جو سابقون بالخیرات باذن اللہ، جو اس میں سبقت کرنے والے ہیں، جو آگے بڑھ کر قرآن کی اس نعمت کو تھامنے والے ہیں، قرآن کی ایجوکیشن کو اپنی اولین ترجیح بنانے والے ہیں، قرآن کو صحیح پڑھ کر، سمجھ کر، اور اس کے پیغام کو لوگوں تک عام کرنے کے لیے وہ دن رات ایک کر دیتے ہیں، وہ اپنی ان کی ساری قربانیاں، ان کی ساری باغ دوڑ، ان کی ساری مشقت، محنت اور اسٹرگل دنیا میں اسی مقصد کے لیے ہوتی ہے کہ اللہ کی کتاب سے لوگ جڑ جائیں اور اللہ کا پیغام لوگوں کے دلوں کے اندر اتر جائے۔ تو معزز ناظرین و سامعین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن حکیم کو صحیح پڑھنے، سمجھنے اور اس کی تلاوت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو جس مقصد کے لیے چنا ہے، منتخب کیا ہے، ہم اس کو بہترین طریقے سے پورا کریں تاکہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی ابدی جنت حاصل ہو سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔
اللہ